बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, सैयद सद्दाम बुखारी एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। तमाम अहबाब को मेरे यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। अल्लाह करीम आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, आज एक दिल का दर्द लेके आपके सामने हाजिर हूँ और एक दो दिन से सोशल मीडिया के ज़रिए ये बात देखने को मिली कि अगर गूगल पे जाके ये सर्च किया जाए हु इज़ करंट कैलिफ ऑफ इस्लाम, तो मिर्ज़ा मसरूर कादियानी मलऊन का नाम दिखा दिया जाता है, सामने आ जाता है। तो इस हवाले से ही बात करनी है। तो आका अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी हैं और उनके बाद कोई नबी नहीं है। इस पे हर मुसलमान का ये ईमान है। सबसे पहली बात तो ये है कि कभी ये लोग क्या कहते हैं और कभी क्या कहते हैं, लेकिन इनका मकसद यही होता है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी मलऊन उसके अकीदे की पैरवी करना। उसने ख़त्म नबूवत का दावा किया था और ये लोग भी उसी पे चल रहे हैं, उसके पीछे ही चल रहे हैं। तो मकामे हैरत ये है कि ये चीज़ गूगल पे इस तरह से अनाउंस हो जाना, हालांकि इस्लाम का कोई ताल्लुक़ नहीं है कादियानियत से। जितने भी तबकात हैं किसी का भी कोई ताल्लुक़ नहीं है, इस्लाम का बिल्कुल ताल्लुक़ ही नहीं। कादियानियत जो है वो एक फितना है और वो एक अलहदा टर्म है और इस्लाम बिल्कुल भी उससे किसी लिहाज से भी वाबस्ता नहीं हो सकता, किसी लिहाज से भी कोई चीज़ उनके साथ मुंसलिक नहीं हो सकती मुसलमानों की। हर दौर में आका अलैहिस्सलाम ने जैसा कि फरमाया कि अना खातमुन नबिय्यीन ला नबी अबादी, कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है, मैं आखिरी नबी हूँ। और एक और हदीस मुबारका में आता है कि बनाने वाले ने जैसे शानदार एक इमारत, एक दीवार तामीर की और उसकी आखिरी ईंट मैं हूँ। मफ़हूम में आता है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है। तो ये लोग जिस तरह से काम कर रहे हैं, जिस तरह से अपने ये अकीदे की तर्जुमानी कर रहे हैं और जिस तरह से ये कादियानियत को फैला रहे हैं, लेकिन हर दौर में जब भी कोई ऐसी बात हुई, कोई ना कोई मर्द मुजाहिद, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कोई ना कोई ऐसा बंदा ज़रूर उठा कि जिसने इस फितने का रद्द किया। अकाबरीन उम्मत की बहुत ज़्यादा खिदमात ख़त्म नबूवत के हवाले से मौजूद हैं जो किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो आज आपके सामने ये क्लिप पेश करने का मकसद यही है कि इस हवाले से आपकी तवज्जो दिलाई जा सके और गूगल को इस तरह से अनाउंस नहीं करना चाहिए। जो जिसकी जहाँ तक अप्रोच है वो अपनी तरफ से कोशिश करे। हज़रत पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं, जो ख़त्म नबूवत के हवाले से काम करता है, आका अलैहिस्सलाम उसकी पुश्त पे आका अलैहिस्सलाम का दस्ते मुबारक होता है। जो भी शख्स कादियानियत के हवाले से काम करे, ख़त्म नबूवत के हवाले से काम करे, कादियानियत का रद्द करे, या जो भी फितना है, ज़ाहिर है हमने तो इसी फितने को देखा है। इससे पहले भी खुलफाए राशिदीन के वक्त भी ये ऐसे फितने उठे और उन्होंने भी इस चीज़ का रद्द किया है। तो आका अलैहिस्सलाम आखिरी नबी हैं, इस पे हम सब का ईमान है और इसमें कोई शक नहीं है। हज़रत अल्लामा शफ़ी उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह आपके हवाले से एक वाक़या, आप किसी जगह पे आपसे टाइम लिया गया और आपने वहाँ किसी इलाके में जाना था खिताब के लिए, तो वक्त ले लिया गया। जब वक्त आया तो आप वहाँ पहुँच गए। उन्होंने मिल के बड़ी आओ भगत की और बहुत खुश भी हुए वो लोग, लेकिन उन्होंने कहा हज़रत माजरत के ये खिताब नहीं हो सकेगा, महफिल नहीं हो सकेगी। उन्होंने कहा क्यों नहीं हो सकेगी? तो लोगों ने कहा कि यहाँ पे मुसलमानों की बहुत कलील तादाद मौजूद है। ये वाक़या ईमान ताज़ा कर देने वाला वाक़या है। बहुत कलील तादाद में मुसलमान मौजूद हैं और ज़्यादा अक्सरियत जो है वो कादियानियत की है, इस फितने की है। उस पे क्या हुआ कि मौलाना साहब ने कहा कि अब मैं आ गया हूँ तो तकरीर तो होगी, प्रोग्राम तो अब होगा जिस तरह से बताया गया था। उन्होंने कहा कि कोई ऐसा बंदा इस इलाके में जिसकी बात को माना जाता हो या जिससे सब लोग खौफ खाते हों, डरते हों। तो इस पे उन्होंने कहा जी हाँ, करीब जगह है तो वहाँ पे एक नूरा डाकू है,
وہ موجود ہے، اگر اس سے مل کے بات کی جائے تو شاید کچھ ہو سکے۔ تو جب علامہ صاحب نے ساتھ لیا اور چلے گئے، تو جب نورے کے یہاں پہنچے، اس کے ڈیرے پہ پہنچے، تو دیکھا وہ اپنے مخصوص انداز میں وہاں موجود تھا اور لیٹا ہوا تھا۔ اس نے جب دیکھا تو کہا کہ آج تو مولوی ہمارے پاس آ گئے ہیں، بڑی بات ہے، یہ کیسے ہو گیا ہے؟ اس پہ مولانا صاحب نے کہا کہ نورے، نہ بات میری ہے نہ تمہاری ہے، بات آقا علیہ السلام کی ناموس کی ہے۔ تو جب یہ نورے نے سنا تو کہتے ہیں کہ وہ فوراً سے اٹھا اور کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا نورا ڈاکو ضرور ہے مگر بے غیرت نہیں ہے، نورا ڈاکو ضرور ہے مگر بے غیرت نہیں ہے۔ اس پہ وہ چلا اور اس نے آ کے چھت پہ کھڑے ہو کے یہ اعلان کیا کہ کوئی بندہ بھی اگر اس علاقے کا مسلمانوں کو تنگ کرے گا یا آج کی اس نشست میں کوئی بندہ بھی خلل ڈالے گا تو پھر وہ نورے سے بچ کے نہیں جائے گا کبھی بھی، وہ اپنی خیر منائے، پھر نورا اسے نہیں چھوڑے گا۔ یہ بات ہوئی، علامہ صاحب نے خطاب کیا اپنا، بھرپور محفل ہوئی، مسلمانوں نے اس میں شرکت کی۔ مولانا شفیع اکاڑوی صاحب واپس چلے گئے۔ اب اکاڑوی صاحب واپس چلے گئے، کچھ عرصے بعد آپ فرماتے ہیں کہ میں ایک جگہ سے نکلا تو دروازے پہ ایک بندہ کھڑا ہوا تھا، داڑھی رکھی ہوئی تھی۔ اس نے کہا حضرت، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور کہا حضرت آپ نے مجھے پہچانا ہے؟ کہا نہیں، میں نے تمہیں نہیں پہچانا حضرت، میں نورا ڈاکو ہوں۔ جس رات میں نے یہ کام کیا آقا علیہ السلام میری خواب میں تشریف فرما ہوئے، آقا علیہ السلام نے فرمایا تم نے ہماری ناموس پہ پہرا دیا ہے، مفہوم، تم نے ہماری ناموس پہ پہرا دیا ہے، ہم بھی راضی ہو گئے تم سے، ہمارا رب بھی راضی ہو گیا۔ تو جو بھی شخص اس پہ کام کرتا ہے اللہ رب العزت اسے برکتیں عطا فرماتا ہے۔ تو جتنا بھی جس سے ہو سکے خدارہ اس چیز کا کوشش کیجیے، رپورٹ کرنے کی کوشش کیجیے گوگل پہ جا کے اس کو، اور کوشش کیجیے کہ جس کی جہاں تک اپروچ ہے، ہو سکتا ہے بیوروکریٹس بھی، وہ بہت بااثر شخصیات بھی، علماء کرام بھی میری اس بات کو، مختلف اداروں سے منسلک لوگ سن رہے ہیں، ان تک یہ پیغام پہنچے، اور صرف میرا پیغام نہیں ہے بلکہ یہ پوری امت کا یہی پیغام ہے۔ میں سب کی ترجمانی کرتے ہوئے یہ کہوں گا، اور آپ سے بھی گزارش ہے کہ جو جس حد تک آواز اٹھا سکتا ہے، جس کی اپروچ جہاں تک ہے، چاہے جس طرح سے وہ پیغام پہنچا سکتا ہے۔ اور عمران خان صاحب، آپ ایک اسلامی حکمران ہیں۔ ایک وہ دور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، آپ نے فرمایا تھا کہ اگر دجلہ کے کنارے کوئی چوپایا بھی ٹھوکر کھا کے مر جائے تو میں عمر اس کا جواب دے ہوں گا۔ تو آپ یاد رکھیے کہ آپ اسلامی حکمران ہیں، آپ کا یہ فرض بنتا ہے۔ آپ کی سوشل میڈیا ٹیم ویسے تو بہت مضبوط ہے، معاملہ ذرا سا اٹھتا ہے تو آپ تک بات پہنچ جایا کرتی ہے، تو اس معاملے پہ بھی تھوڑی توجہ دیجیے۔ آپ یہ معاملہ بھی بہت اہم ہے، اس فتنے کا رد کیجیے۔ آپ جہاں تک ہو سکے اس بات کو آپ عالمی برادری میں لے کے جائیں۔ ہم یہ قطعاً برداشت نہیں کر سکتے آقا علیہ السلام کی ناموس پہ یا ختم نبوت پہ کسی حوالے سے بھی کوئی حملہ ہو۔ بلا شبہ ہمیں اسلام امن و امان کا درس ضرور دیتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایسا کوئی فتنہ اٹھے تو ہم لوگ خاموش رہیں گے۔ عمران خان صاحب، آپ سے گزارش ہے کہ آپ ضرور اس حوالے سے کچھ نہ کچھ کیجئے، ضرور اس چیز کو جہاں تک آپ لے کے جا سکتے ہیں باہر آپ اقوام متحدہ میں لے کے جائیں، اور یہ بتائیں کہ قادیانیت کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، قادیانیت کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم مسلمان الحمدللہ، اور جتنے بھی طبقے ہیں مسلمانوں میں، ختم نبوت پہ ان سب کا اجماع ہے، اس عقیدے پہ سارے کھڑے ایک جگہ پہ کھڑے ہیں، اور الحمدللہ ہر ایک کا یہی عقیدہ ہے کہ آقا علیہ السلام اللہ رب العزت کے آخری نبی ہیں، آخری رسول ہیں، اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنا۔ کوئی کسی طرح سے بھی اگر یہ کام کرے گا تو ہم اس کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت امت مسلمہ پہ کرم فرمائے، اللہ رب العزت ہم سب پہ اپنا خاص کرم فرمائے، اور اسی عقیدے پہ آقا علیہ السلام کی ختم نبوت، آقا علیہ السلام کے عشق میں الحمدللہ، اور آقا علیہ السلام نے جس طرح سے زندگی گزاری ہے، آقا علیہ السلام کی تمام نسبتوں کا حیا کرتے ہوئے
ہمیں اللہ رب العزت اسی پہ موت عطا فرمائے۔ علامہ شہزاد مجددی کے چند اشعار کے اس نظریے پر ہی قائم پاکستان ہمارا ہے، صدقے دل سے ختم نبوت پر ایمان ہمارا ہے۔ اے دجال دہر، اے دجال دہر کہو تو سینہ چیر کر دکھلا دیں، ختم رسل کی حرمت پر سب قربان ہمارا ہے، اور وعدہ ہے ناموس نبی پر ہم ہر چیز لٹا دیں گے، ان کی عزت پر مر مٹنا بس ارمان ہمارا ہے، اور میرے نبی ہی دور رسالت کے خاتم اور خاتم ہیں، اول و آخر شان ہے ان کی یہ ایقان ہمارا ہے، اور ان کے بعد پیمبر کوئی آئے یہ ناممکن ہے، ان کے بعد پیمبر کوئی آئے یہ ناممکن ہے، جلوہ فرما تخت ہدایت پر سلطان ہمارا ہے، اور آؤ اے شہزاد فدا ہو جائیں ان کی عظمت پر، آؤ اے شہزاد فدا ہو جائیں ان کی عظمت پر، ہر میدان میں حامی و ناصر خود رحمان ہمارا ہے۔ تو امید ہے آپ سب کوشش کریں گے، یہ جو معاملہ چل رہا ہے جہاں تک جس سے ہو سکے اس کو ختم کرنے کی کوشش کیجئے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت امت مسلمہ پہ اپنا خاص کرم فرمائے، قادیانیت کے فتنے کو نیست و نابود فرمائے۔ تاج دار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔